अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अल्लामा इब्न जौज़ी अलैहिर्रहमा आपने उयूनुल हिकायात के अंदर जिल्द 2 सफ़ा नंबर 106 पर एक हिकायत नकल फरमाई। आप फरमाते हैं हज़रत सैयदना जाफ़र खुल्दी अलैहिर्रहमा आपसे मनकूल है कि मैंने हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी अलैहिर्रहमतुल्लाहिल हादी को ये फरमाते हुए सुना कि एक मर्तबा मैं अकेला ही सफ़र हज पर रवाना हुआ। मंजिलों पर मंजिलें तय करता हरम शरीफ की मुश्कबार फ़ज़ाओं में जा पहुँचा। जब शाम हुई और रात ने अपने पर फैला दिए तो दिन भर के थके मांदे लोग बिस्तरे आराम पर ख्वाब खरगोश के मज़े लेने लगे। मुहब्बत इलाही से सरशार दिल वाले इबादत गुजारों ने जिनके दिल अल्लाह की मोहब्बत से सरशार थे, उन्होंने अल्लाह की बारगाह में आहोजारी करना शुरू कर दी। मैं भी, हज़रत जुनैद बगदादी फरमाते हैं, मैं भी अपने पाक परवरदिगार के प्यारे घर खाना काबा का तवाफ़ करने लगा। एक कनीज़ भी तवाफ़ कर रही थी और उसकी ज़ुबान पर चंद अरबी अशार जारी थे जिनका मफ़हूम ये है, मोहब्बत ने पोशीदा रहने से इनकार किया और कितनी ही मर्तबा मैंने उसे छुपाया मगर वो ज़ाहिर हो गई। फिर उसने मेरे ही पास डेरा डाल लिया और मुझे अपना मस्कन बना लिया। जब मेरा शौक़ बढ़ता है तो मेरा दिल उसे याद करने की खूब ख्वाहिश करता है और जब मैं अपने हबीब का कुर्ब चाहती हूँ तो वो मेरे करीब हो जाता है और वो सामने आता है तो मैं फ़ना हो जाती हूँ। फिर उसकी वजह से उसी के लिए ज़िंदा हो जाती हूँ और वो मेरी मदद करता है, यहाँ तक कि मैं खूब लुत्फ़ महसूस करती हूँ और कैफ़ो सुरूर से झूमने लगती हूँ। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, मैंने कहा, ए अल्लाह की बंदी, तुझे खौफ नहीं आता कि ऐसे बाबरकत मकान में इस तरह का कलाम कर रही है, अपनी मोहब्बत की बातें कर रही है, अपने महबूब से मिलने की न मिलने की बातें कर रही है। वो मेरी तरफ मुतवज्जे हुई और इस मफ़हूम के चंद अशआर और पढ़ डाले। कहा, अगर उससे मुलाकात का मामला न होता तो तू मुझे पुरसुकून नींद से दूर न देखता। जब वो मिल गया तो उसने मुझे वतन से बहुत दूर कर दिया, जैसा कि तू देख रहा है। मैं उसे पाने से डरती हूँ लेकिन उसकी मोहब्बत मुझे शौक़ दिलाती है। फिर पूछा, ये अशार पढ़ने के बाद, जिनका मफ़हूम ये था, पढ़ने के बाद फिर पूछा, ए जुनैद, तू काबा का तवाफ़ कर रहा है या फिर रब्बे काबा का? मैंने कहा, खाना काबा का तवाफ़ कर रहा हूँ। कनीज़ ने अपना सर आसमान की तरफ उठाया और कहा, ए परवरदिगार,
تیرے لیے پاکی ہے، تو پاک ہے، تو نے جیسا چاہا اپنی مخلوق کو پیدا فرمایا، تیری حکمتیں بہت عظیم ہیں۔ یہ لوگ تو پتھروں جیسے ہیں، یہ لوگ تو پتھروں جیسے ہیں جن کی نظر صرف مخلوق تک محدود ہے، یہ لوگ تو پتھروں جیسے ہیں جن کی نظر صرف مخلوق تک محدود ہے۔ یہ کہنے کے بعد پھر چند اور اشعار پڑھے جن کا مفہوم یہ ہے، لوگ قرب الہی پانے کے لیے طواف کرتے ہیں اور حال یہ ہے کہ ان کے دل چٹان سے بھی زیادہ سخت ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ وہ کنیز کہتی ہے کہ لوگ قرب الہی پانے کے لیے طواف کرتے ہیں اور ان کا حال یہ ہے کہ ان کے دل چٹان سے بھی زیادہ سخت ہوتے ہیں۔ ارے اتنے سخت دلوں کے ساتھ آ کر طواف کعبہ کرتے ہو، وہ چٹیل میدانوں میں راستہ بھٹک کر اپنی پہچان بھی کھو بیٹھے اور یہ گمان کر لیا کہ ہم تو بہت مقرب ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ کہا چٹیل میدانوں میں راستہ بھٹک کر اپنی پہچان بھی کھو بیٹھے اور گمان یہ کر لیا کہ ہم تو بہت مقرب ہو گئے، ہم تو بہت اللہ والے ہو گئے، ہم تو بڑے نیک ہو گئے۔ دل سخت چٹان کی طرح اور چٹیل میدانوں میں راستہ بھٹک گئے۔ وہ دل جو سخت ہے اس لیے راستہ بھٹک گئے چٹیل میدانوں میں، اتنا بھٹکے کہ اپنی پہچان ہی کھو بیٹھے۔ دل سخت ہوئے، دل پتھر جیسے ہوئے، اتنا بھٹک گئے، اتنا چٹیل میدانوں میں بھٹک گئے کہ اپنی پہچان ہی کھو بیٹھے۔ اور پھر رب کعبہ کے گھر میں آئے، گھر کا طواف کرنے لگے تو اسی سخت چٹان جیسے پتھر دل کے ساتھ طواف کعبہ کرنے لگے اور سمجھنے یہ لگ گئے کہ ہم تو بہت مقرب ہو گئے۔ اگر وہ محبت میں خالص ہو جاتے تو ان کی اپنی صفات غائب ہو جاتی اور ذکر الہی کی بدولت حق سے محبت کی صفات ان میں ظاہر ہو جاتی۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی علیہ الرحمہ آپ فرماتے ہیں اس کا یہ عارفانہ کلام سن کر مجھ پر غشی طاری ہو گئی، اپنے آپ پر آئی کہ اے جنید تو اپنے آپ کو بڑا مقرب سمجھ رہا ہے، اس کنیز نے تو تیرے سامنے سوال کر دیا، تجھ سے تو وہ کنیز اچھی ہے جس نے یہ سوال کیا، اے جنید تو کعبے کا طواف کر رہا ہے، کعبے کی زیارت کر رہا ہے یا رب کعبہ کی زیارت کر رہا ہے؟ اے جنید تیرا اتنا سخت دل ہے، تیری نظر کہاں ہے؟ تیری نظر مخلوق پر ہے، اس خالق پر نظر ذرا ڈال کے دیکھ، اس خالق کی طرف ذرا دیکھ، پھر تجھے اپنی زیارت بھی کروائے گا۔ حضرت جنید بغدادی آپ فرماتے ہیں جب میں نے اس کا یہ کلام سنا مجھ پر غشی طاری ہو گئی، جب افاقہ ہوا تو میں نے اسے بہت تلاشا مگر کہیں نہ پایا۔ دیکھیے میرے مسلمان بھائی، آج ہمارا کیا حال ہے؟ آج ہم نمازیں پڑھنے کے باوجود بھی سخت دل ہیں، سنگ دل ہیں، دلوں میں نرمی نہیں ہمارے۔ آج ہم حج کعبہ کرنے کے بعد، حج بیت اللہ کے بعد بھی ہمارے دل سخت کے سخت ہی ہیں، ان میں نرمی نہیں آئی۔ کعبہ شریف کی زیارت تو کر کے آ گئے، طواف تو کر کے آ گئے، مدینہ شریف سے روضہ اقدس کی حاضری تو دے کے آ گئے، لیکن دل اسی طرح سخت کے سخت رہے۔ پھر یہ کیسا حج ہے، پھر یہ کیسا عمرہ ہے، پھر یہ کیسی نماز ہے تیری، جو تیری نماز تیرے دل کو نرم نہیں کر رہی، جو آج بھی تیرا دل اتنا سخت ہے، اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اتنی سختی میں ہے تو، اتنا تیرا دل سخت ہے، کہیں اپنے آپ کی پہچان تو نہیں کھو بیٹھا؟